روز آج امام زمان کی بات چلے علی کی بات چلے مصطفیٰ کی بات چلے عروج آج نبی و آل نبی میں عجب تعلق ہے ہی کے ذکر سے ہوتی گئے دل کو یوں فرحات کہ جیسے حبس میں ٹھنڈی ہوا کی بات چلے کہ جیسے حبس میں ٹھنڈی ہوا کی بات چلے عروج آج سنا ہے گردش دوران سر اٹھایا ہے سنا ہے گردش دوران سر اٹھایا ہے کہو زمانے سے مشکل کشا کی بات چلے کہو زمانے سے مشکل کشا کی بات چلے عروج آ درے امام مانگ عروج در امام زمان ہے عروج مانگ عروج سخی کا در ہے یہاں حل عطا کی بات چلے سخی کا در ہے یہاں حل عطا کی بات چلے عروج آج امام زمان کی بات چلے علی کی بات چلے مصطفیٰ کی بات چلے عروج آج الحمد للہ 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 الحمد للہ